اس سائنس پروجیکٹ کی ویڈیو میں آپ سیکھیں گے کہ کس طرح آپ بہت ہی سمپل ڈسکریٹ کمپوننٹس کو استعمال کر کے برگلر الارم سیکیورٹی سسٹم بنا سکتے ہیں۔ اس پروجیکٹ میں استعمال ہونے والا آپریٹس اور سرکٹ ڈائیگرام آپ کے سامنے، جس میں ہے ایک ٹرانزسٹر، 6.8 کلو اوہم اور 220 اوہم کے دو ریزسٹر، ایک LDR، LED، ایک بزر اور ایک بیٹری 9 وولٹ کی۔ اس کے علاوہ ایک لیزر لائٹ کا سورس اور کنیکٹنگ وائرز وغیرہ۔ سب سے پہلے ایک ووڈ کا بنا ہوا بورڈ لیں گے، اس کے اوپر گلو لگا کر ریپنگ پیپر پیسٹ کر دیں گے۔ اس پر ایک بریڈ بورڈ پلیس کرنے کے بعد سب سے پہلے اس پر ایک ٹرانزسٹر لگائیں گے۔ ٹرانزسٹر کی کروڈ سائڈ آپ کی طرف ہونی چاہیے۔ اس کے بعد LDR کا کوئی بھی ایک سرا ٹرانزسٹر کی رائٹ سائڈ یعنی کہ کلیکٹر کے ساتھ اور میڈ والی پن یعنی کہ بیس کے ساتھ کنیکٹ کر دیں۔ اس کے بعد بزر کی نیگیٹو والی پن ٹرانزسٹر کی لیفٹ سائڈ یعنی کہ میٹر کے ساتھ کنیکٹ کریں گے اور بزر کا پازیٹیو والا سرا بریڈ بورڈ میں کسی بھی پن کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے۔ اس کے بعد 6.8 کلو اوہم کا ریزسٹر ٹرانزسٹر کی مڈ والی پن یعنی کہ بیس اور بزر کے پازیٹیو والے اینڈ کے ساتھ کنیکٹ کر دیں گے۔ اس کے بعد بزر کے پیرالل ایک LED کنیکٹ کرنے کے لیے پہلے ایک 220 اوہم کا ریزسٹر کنیکٹ کریں گے، اس کے بعد ساتھ ہی LED سیریز میں کنیکٹ کر لیں گے اس طرح سے کہ LED کا پازیٹیو والا ٹرمینل بزر کے پازیٹیو والے ٹرمینل کے ساتھ اٹیچ ہو۔ اس کے بعد بیٹری کی پازیٹیو والی جو وائر ہے وہ بزر کے پازیٹیو ٹرمینل کے ساتھ کنیکٹ کریں گے اور نیگیٹو والی وائر ٹرانزسٹر کے کلیکٹر یعنی کہ رائٹ سائڈ والی پن کے ساتھ کنیکٹ کر دیں گے۔ بیٹری کے ساتھ کنیکٹ کرنے پر بیپ کی آواز سنائی دے گی اور ساتھ میں LED لائٹ بھی آن ہو جائے گی۔ لیزر لائٹ LDR پر پڑانے سے بیپ کی آواز اور لائٹ آف ہو جائے گی۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمارا سرکٹ بالکل درست کنیکٹ ہوا ہے۔ اس کے بعد سرکٹ کو پراپر ایڈجسٹ کریں گے، 3 پالشڈ میرر ایڈجسٹ کریں گے تاکہ یہ لیزر لائٹ کو ماڈل ہوم کے اراؤنڈ موو کروا سکیں اور لائٹ واپس LDR پر فوکس ہو جائے۔ لائٹ کے راستے میں کسی قسم کی رکاوٹ کی صورت میں الارم اور لائٹ آن ہو جائے گی۔ لائٹ کو ری ایڈجسٹ کر کے ماڈل ہوم کے اندر پلیس کر دیا ہے اور اس طرح سے نہایت ہی کم بجٹ میں ڈسکریٹ کمپوننٹس کو یوز کرتے ہوئے ایک خوبصورت برگلر الارم سیکیورٹی سسٹم کا ماڈل تیار ہے۔ اب اس پروجیکٹ کی فائنل ٹیسٹنگ کرتے ہیں۔ جب بھی لائٹ کے راستے میں کوئی رکاوٹ آتی ہے تو بیپ کی آواز سنائی دینے لگتی ہے اور ساتھ ہی ماڈل ہاؤس کے اندر خوبصورت سی لائٹ بھی آن ہو